खुदावन जो खुदावन जो आसमान और आसमानों के बीच में समा नहीं सकता, जो आसमान और जमीन का कुल इख्तियार रखता है। आसमान उसका है, जमीन उसकी है। आए खुदावन का शुक्र अदा करें और हम आप सबकी सलामती चाहते हैं इस लम्हे। अब आप आए खुदावन के पाकरू को, उसकी हजूरी को, उसके फरिश्तों को, उसके लहू की कुदरत को, उसके कलाम की कुदरत को हम यीशु मसीह के नाम से इस पूरे ग्रुप में हम यीशु के नाम से चाहेंगे। यस माय लॉर्ड, हालेलुया। और रोबो बाबा जेरे रे शिंदर बरो जिरी रोजो रो जेरे रे बीरी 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 जी और रोबो रोबो रो जेरे रे शिंदर बेरे जिरी। खुदावन तेरी हजूरी का बादल है बाप, जोर से बरसे। अब आप खुदाए पाकरू आ, तू एक एक जिंदगी में गहरा और जलाली काम कर, एक एक जिंदगी में खुदा ने अपनी बड़ी कुदरत को जाहिर कर। खुदा ने एक एक जिंदगी से तू आज कलाम कर। इसलिए बाप अपनी तमाम तरकताओं से बाप हम तेरी हजूरी में आते हैं और इकरार की दुआ करते हैं। खुदा हम तुम्हें प्योरीफाई करते हैं, अपने लहू से धो दे। ऐ बाप हमने अपने सारे दिन की गलती कोताहियों के लिए, गुजरे दिन की खुदा उन कोताहियों के लिए, गलतियों के लिए बाप मुआफी चाहते हैं। खुदा पाक रू तू हमें मुआफ कर। ऐ यहोवा पाक खुदा तू हमें, तू जो रहीम है, कहर करने में धीमा, शफकत और वफा में गनी है। ऐ यहोवा पाक खुदावन तो हमें मुआफ करे बाप आसमानी, हमारी हर तरह की कोताहियों को, निकम्मी बातों को, दाऊं जिनाकारियों को, हरामकारियों को, खून रेजियों को, ऐ बाप जो हम जुबान के जरिए करते हैं खुदावन बाप, जो खुदावन हम किसी को जरर पहुंचाते हैं, किसी को दुख देते हैं खुदावन, किसी को तकलीफ देते हैं दाऊं हमारी जुबान से, दाऊं हमारे होंठों से, हमारी सोचों और ख्यालों से खुदावन, जो हम उसको बंद, जो हम उनको बंद देते हैं बाप, जो हमको घायल कर देते हैं खुदावन यीशु मसीह के नाम से बाप, दाऊं वो तमाम ऐसे काम, ऐसी बातें दाऊं हम तेरी हुजूरी में करते हुए अब आप इकरार करते हो तेरी हुजूरी में हाजिर होते हैं। यीशु के नाम से बाप तुम्हें मुआफ कर, हमारी तमाम दान ऐसी कोताहियों को, ऐसी दान कोताहियों को, ऐसी नाफरमानियों को, दान निकम्मी बातों का, निकम्मे रवैयों का बाप हम इकरार करते हैं बाप, तेरी हुजूरी में हाजिर होते हैं यीशु मसीह के नाम से बाप। तुम्हें धो कर दान पाक कर साफ कर दे, तुम्हें प्योरीफाई कर अपनी हुजूरी से, अपने लहू से, अपने कलाम से, और यीशु मसीह के नाम से बाप हमें सेंटिफाई कर बाप। यस माय लॉर्ड, हालेलुया। हमें प्योरीफाई कर आज खुदावन, एक एक जिंदगी से कलाम कर, एक एक जिंदगी से दाऊं तो हम कलाम है बाप, एक एक जिंदगी से बात कर दाऊं यीशु के नाम से बाप। यस माय लॉर्ड, हालेलुया। तेरा ही शुक्र, तेरी तारीफ और इसकी सताइश करते हैं। यस माय लॉर्ड, हालेलुया। आइए खुदावन का शुक्र अदा करें, इकरार की दुआ करें इससे पहले कि हम उसकी हजूरी में आगे बढ़े, हम उसको जय जयकार करें, हम उसकी प्रस्तिश करें, हम उसकी महिमा करें, हम इकरार की दुआ के साथ उसकी हजूरी में हाजिर हो और कहेंगे कि खुदावन तू मेरी गलतियों कोताहियों को मुआफ कर, क्योंकि तू कहर करने में धीमा है, शफकत वफा में गनी है। और ऐसे ही इकरार की दुआ करे कि जो काम हम छोड़ने हैं वो दोबारा हमारी जिंदगी में ना होने पाए, वो दोबारा हमारी सोचों से, हमारे आंखों से, हमारे कानों से, हमारी जुबान से, हमारे दिल से, हमारे होंठों से और हमारे हाथों से, पांव से होने ना पाए यीशु और मसीह के नाम से बात। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, ग्लोरी टू जीसस, वंडरफुल लॉर्ड। खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं। यस माय लॉर्ड, खुदावन तुम्हारी सोचों से वाकिफ है, तुम्हारे ख्यालों से वाकिफ है खुदावन, तुम्हारे उठने बैठने से वाकिफ है बाप, दाऊं तो मैं दिल के ख्यालों को दूर से जान लेता है। ऐ जब पाक खुदावन हम तेरे शुक्रगुजार है, तेरे इस तेरी इस अलूहियत के लिए दावन, तेरे इस दावन, तेरी इस सिफ्त के लिए दावन बाप कि तू हमारे ख्यालों को दूर से जान लेता है, कि तू ही यह वाहिद खुदा है जो ये साबित करता है कि तू हमारा खुदा है, जो होंठों की सरसराहट को भी जानता है। तू ऐसा खुदा है बाप जो हमारे दिल का ख्यालों को दूर से जान लेता है। हम भी दाऊद की तरह कहते हैं कि तू मेरा खुदा है, तू मेरे ख्यालों से वाकिफ है, तू मेरे अंधेरे को रोशनी में बदल देता है, तू मेरे दाऊद बाप मातम को नाच में बदल देता है। ए बाप हम तेरे शुक्रगुजार हैं, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ सो इस्लाम है बाप, हम तेरे शुक्रगुजार है कि तू हमारा खुदा और हम तेरे लोग खुदा, हम तेरे चिरागाह की भेड़ें हैं, तेरा ही शुक्र अदा करते हैं, तेरा ही शुक्र, तेरी तारीफ। आज खुदा ने एक दफा फिर जब हम तेरी प्रस्तुत करें, जब हम तेरा कलाम सुने, तब बाप दाऊद हमारी जिंदगियां फिर बाप तरोताजा हो, रिन्यू हो यीशु मसीह के नाम। आप बंधन खुले, जीवे टूटे यीशु के नाम से बाप। हालेलुया, तेरा पाक रू की, तेरे पाक रू की आग, तेरी पाक रू की जुम्बश दाऊद हमारे दरमियान में हो। तेरा बंदी पर तेरी बंदी पर तेरी पाक रू की जुम्बश को बड़े जोर से यीशु के नाम से मांग लेते हैं। तेरी हजूरी तेरी बंदी के चौगिर्द दबा, तेरे फरिश्ते तेरी बंदी के चौगिर्द दबा, तेरा पाक रू तेरी बंदी के चौगिर्द हो यीशु के नाम से। अपने बंदी को छू टच करना, हर तरह की रुकावटें, हर तरह की प्रॉब्लम्स का
यीशु के नाम से बात जो इंटरफेयर करती है बात तेरे कलाम को सुनने में, खुदावन तेरे कलाम को सुनाने में, या खुदावन हमें सुनने में, तो अब आप वो तमाम खुदावन दुश्मन की दीदनी नादीदनी तमाम कर कुफ्तों को अब आप बांध कर कमान करते हैं कि यीशु के नाम से अपने कदम पीछे हटाएं। और खुदावन आजादी है, बहाली है खुदावन, यीशु के नाम से बाप हालेलुया। अपने बंदी के साथ हो खुदावन, अब बात तेरी हुजूरी तेरी बच्ची के साथ हो, जिस तरह तेरी हुजूरी तेरा जलाल मूसा पर था खुदावन, वैसा ही जलाल तेरी बंदी पर यीशु के नाम से मांगते हैं। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ हो, अपनी बंदी को ले और शाहीन को ले और इस्तेमाल कर। खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं, हम सारा जलाल तेरे यीशु नाम को देते हैं। ये सब कुछ मांग लेते हैं मसीह तेरे बेटे यीशु और मसीह का जिंदा जलाली और अल कादर नाम में, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, ग्लोरी टू जीसस, वंडरफुल लॉर्ड, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। हम सनिया के साथ खुदावन के प्रस्तुश में खुदावन के नाम को जलाल देने के लिए आगे बढ़ेंगे। सनिया से रिक्वेस्ट है कि वो हमें वर्शिप में लीड करें। Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड। बाजी आपकी आवाज कम। जी सनिया प्रेयर में लीड करो बेटा, वो सॉरी वर्शिप में लीड करो हमें। ओके, मेरी आवाज आ रही है सबको? मुझे आपकी आवाज कम आ रही है। आ रही है। ओके। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। मेरा बल नाले मेरी ढाल है, मेरा बल नाले मेरी ढाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। जत जूलियत जियानू भी पा देगा ठरदा, उदे मगर मैनू बख्शेगा बल। मेरे सिर उत्ते उसदा जलाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। मेरे सिर उत्ते उसदा जलाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। मेरा बल नाले मेरी ढाल है, ओ मेरा बल नाले मेरी ढाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। दानियल नबी नू जिन्ने शेरां तो बचाया सी, इस्राएलियां नू पानी चीर के लगाया सी। दानियल नबी नू जिन्ने शेरां तो बचाया सी, इस्राएलियां नू पानी चीर के लगाया सी। प्यार देखो दा किन्ना ही कमाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। प्यार देखो दा किन्ना ही कमाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। मेरा बल नाले मेरी ढाल है, मेरा बल नाले मेरी ढाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। अगे अगे होके खुद मैनू चलाएगा, डिगने न देवे हथ अपना बढ़ावेगा। अगे अगे होके खुद मैनू चलावेगा, डिगने न देवे हथ अपना बढ़ावेगा। हर वेले उसनू मेरा ख्याल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। मेरा बल नाले मेरी ढाल है,
मेरा बल नाले मेरी डाल है, मैनू मेरे वैरियां दा डर कादा, सेना दा यहोवा जद मेरे नाल है, मैनू मेरे वैरियां तो डर कादा। Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड। यकीनन जब हमारा खुदावंद हमारे साथ है तो हमें किसी भी चीज से जो है वो घबराने की जरूरत नहीं है। अब हम अपनी वर्शिप में आगे बढ़ते हुए सिस्टर रेचल से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो हमारे साथ आए और खुदावंद की हमद सना करें। रेचल आप इधर ही हो? हाँ जी। ओके। गॉड ब्लेस यू। क्योंकि उतनी देर हम खुदाम के कलाम में से पढ़ते हैं। ए प्यारो, जो मुसीबत की आग तुम्हारी आजमाइश के लिए तुम में भड़की है, ये समझकर उससे ताज्जुब ना करो कि ये एक अनोखी बात हम पर वाक़या हुई है, बल्कि मसीह के दुखों में जूं जूं शरीक हो खुशी करो, ताकि उस जलाल के ज़हूर के वक्त भी नहायत खुशो खुरम रहो। आमीन। रेचल आप रेडी हो? Okay. Praise the Lord. आता हूँ तेरे हजूर, देखता तेरा चला, साए में तेरे कदूर, बस आता है ये ख्याल, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। हिकमत का मम्मा है तू, प्यार का दरिया है तू, हिकमत का मम्मा है तू, प्यार का दरिया है तू, रहमत का चश्मा है तू, तूफान में साहिल है तू, रहमत का चश्मा भी तू, तूफान में साहिल है तू, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। बब्बा है बेअब तू, बब्बर यहूदा का तू, बब्बा है बेअब तू, बब्बर यहूदा का तू, अल्फा ओमेगा है तू, मेरा भरोसा भी तू, अल्फा ओमेगा है तू, मेरा भरोसा भी तू, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, यीशु पाक है, तू पाक है,
सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, आसमां तख्त तेरा, धरती है चौकी तेरी, आसमां तख्त तेरा, धरती है चौकी तेरी, बदला न बदले कभी, ऐसी है हस्ती तेरी, बदला न बदले कभी, ऐसी है हस्ती तेरी, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं, तेरी हजूरी में झुकता रहूं, सजदों पे सजदे करूं, तेरी हजूरी में झुकता रहूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, गॉड ब्लेस यू। यकीनन हमें जो है वो सजदा सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के सामने ही जो है वो वाजिब है, और हम अपने खुदावंद को हर रोज जो है वो अपने हदिये नजराने चढ़ाते हैं तमाम सजदों के साथ। अब हम अपनी नेक्स्ट वर्शिप जो है वो सिस्टर अरूसा के साथ मिलके करेंगे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। ऐसा छेड़ेंगे मिलकर तराना, जाग उठेगा सारा जमाना। ऐसा छेड़ेंगे मिलकर तराना, जाग उठेगा सारा जमाना। भूले भटकों को राह पर लाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। भूले भटकों को राह पर लाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। दिल बेदार लेकर उठे हैं, रुकी तलवार लेकर उठे हैं। दिल बेदार लेकर उठे हैं, रुकी तलवार लेकर उठे हैं। मोजी शैतान को मार भगाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। मोजी शैतान को मार भगाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। झंडे गाड़ेंगे यीशु के नाम के, होंगे मरकज मुकद्दस कलाम के। झंडे गाड़ेंगे
के नाम से होंगे मरकज कलाम के, उसका पैगाम सबको सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे, उसका पैगाम सबको सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे, हर मर्ज की दवा हम बनेंगे, कलवरी की जया हम बनेंगे, हर मर्ज की दवा हम बनेंगे, कलवरी की जया हम बनेंगे, दुखी इंसान को गम से छुड़ाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे, दुखी इंसान को गम से छुड़ाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे, घर घर में अंजील सुनाएंगे, प्यारे यीशु का नाम बताएंगे। आमीन। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। आमीन। हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड। गॉड ब्लेस यू सिस्टर। अब मामू जी अगर आप रेडी हैं तो शुरू करें। हाँ शुरू करें बेटा। ओके ठीक हो गया। अब हम वक्त हुआ चाहता है कि अब हम खुदावन की आवाज को सुने, अपने आप को तैयार करें कि खुदावन जो है वो हमारे साथ आज क्या कलाम करना चाहते हैं। और कलाम से पहले मैं सिस्टर शाहीन से रिक्वेस्ट करूंगी कि कलाम के लिए छोटी सी दुआ करें, उसके बाद हम इबादत का अपना दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं। हालेलुया हालेलुया। जी खुदा तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ है बाप खुदा। इस वक्त के लिए खुदा तेरा शुक्र करते हैं कि खुदा तूने हमें फजल दिया कि हम तेरी हुजूरी में जमा हो सके। खुदा तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो खुदा। खुदा मीटिंग में तूने शुरू से लेके अब तक हमारी मदद की, खुदा तेरा शुक्र करते हैं। बाकी की मीटिंग को भी खुदा तेरे हाथों में दे देते हैं। खुदा तेरा बंदा को, जावेद को, खुदा सर से लेके पांव के तलवे तक खुदा यीशु तेरे लहू में छुपाती हूँ। अपने बंदा को अपने नाम, अपने जलाल के लिए खुदा तू कसरत से इस्तेमाल करता रहे। खुदा तेरा मसा तेरे बंदे के ऊपर ठहरा रहे खुदा, जिस तरह मूसा के ऊपर ठहरा था, जिस तरह खुदा तेरा मसा तेरे बंदा पतरस के ऊपर ठहर जाता था, खुदा उसी तौर से ठहरा रहे खुदा यस्सु के नाम से। इसके वसीला से बहुत सी रूहें बचे, बहुत सी जिंदगियां तब्दील हों खुदा यस्सु के नाम से। नया जोर, नई ताकत अपने बंदे के ऊपर उंडेल खुदा लफ्जों की तरतीब देना खुदा। जो कुछ भी तेरे बंदे के मुंह से निकले खुदा वो तेरी तरफ से हो। सहून से आज कलाम करना। आज खुदा एक एक को, जहां कहीं हम बंधनों में बंधे हैं, जहां कहीं शैतान ने हमें जकड़ा हुआ है, यस्सु के नाम से आज आजादी है, बहाली है, खुशहाली है खुदा यस्सु के नाम से। खुदा कहीं पे भी किसी बीमारी की वजह से कोई कमजोरी आ गई है, रूहानी तौर पे, जिस्मानी तौर पे खुदा आज खुदा तेरे मसा के जोर से खुदा हम बढ़ जाए खुदा हमारे ऊपर खुदा ऐसा मसा आ जाए जिस तरह खुदा तेरे बंदा पालूस रसूल को खुदा मारा गया, कूटा गया और उसको मुर्दा सा खुदा फेंक दिया गया, लेकिन उसके अंदर उसी वक्त खुदा तेरे जोर से, तेरे मसा से खुदा तेरा बंदा उठ खड़ा हुआ। खुदा आज जहाँ कहीं हम भी कहीं लागर हैं, कहीं कमजोर हैं रूहानी तौर पे, जिस्मानी तौर पे, खुदा हमारे अंदर भी वो खुदा मसा आ जाए, वो नया जोर, नई ताकत, नई तेरी कुदरत खुदा आसमान से यस्सु के नाम से तेरे बंदा के खुदा बदन के अंदर जो भी खुदा खुदा है, कोई दर्द है, तकलीफ है, बीमारी है, चेस्ट इन्फेक्शन है, खुदा गले की खराबी है, यस्सु के नाम से जड़ से खत्म हो जाए खुदा और तेरा बंदा खुदा बड़ी दिलेरी के साथ आज खुदा तेरे मुंह की बातें, तेरे कलाम को हम तक पहुंचाए यस्सु के नाम से। खुदा मैं रोटी और पानी के लिए खुदा जो खुदा हमने
लेना है खुदावंद उसको भी यीशु मसा करते हैं, और खुदावंद जब हम उसको लें तो खुदावंद हमारे अंदर से वो सारी गंदगी, नापाकी, गलाजत, खुदावंद वो बीमारियां जड़ से खत्म हो जाएं। कहीं हमारे खिलाफ कुछ कोई लिखा गया, पढ़ा गया, खुदावंद खुदा चिल्ले चढ़ाए गए हैं, खुदावंद यीशु के नाम से वो लानते, वो बीमारियां यीशु के नाम से एक एक लफ्ज को मिटा देती हूँ यीशु तेरे लहू से। जब हम इस पानी को पिएं, इस रोटी को खाएं, इस ऑयल को लगाएं अपनी चीजों पे, अपने बदनों के ऊपर, तो यीशु के नाम से हमारे अंदर खुदा बहाली है, आजादी है, खुशहाली आ जाए खुदा। यीशु के नाम से आज तेरे बंदे के ऊपर गहरा मसा, गहरी हसूरी ठहर जाए खुदा। जिस तरह खुदा जब तुम मूसा से बातें करता था तो उसके मुंह से, उसके चेहरे से नूर चमकता था खुदा, उसी तौर से आज जब तेरा बंदा बोले तो उसके फेस से खुदा, इसकी बातों से यीशु तू नजर आए खुदा। यीशु तू खुदा जो तेरा मिजाज है तेरे बंदे के अंदर आ जाए यीशु के नाम से। आग का शोला बनाकर आज खुदा तू अपने बंदे को इस्तेमाल करना यीशु के नाम से खुदा। हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कुल और भरोसे से मांगते और पा लेते हैं। आप ईमान से इस पानी को और रोटी को लें। गॉड ब्लेस यू। अब हम रिक्वेस्ट करते हैं ब्रदर जावेद से कि वो आए और खुदाम के कलाम में से आज हमें खुदावंद की आवाज हमारे तक पहुंचाएं। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ਜੈਮਸੀ ਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਲਾਰਡ। ਜੈਮਸੀ ਕੀ ਕਿਦਾਂ, ਠੀਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆਂਟੀ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ ਠੀਕ ਹੋ? ਠੀਕ ਹੈ ਬੇਟਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਾਓ? चलें, आज हम क्या पढ़ रहे हैं, किसी को याद है? अमाल 18 बाब मेरे ख्याल आज हमने पढ़ना। वेरी गुड, शाबाश। हाँ जी, हमने 17 चैप्टर पढ़ लिए हुए हैं अमाल के। अमाल का मतलब है रसूलों के कर्तव्य, द बुक ऑफ एक्ट्स, रसूलों के काम, रसूलों के काज, जो है नबियों के काज। So Wafa, are you ready to reading? जी जी। ओके। रसूलों के अमाल उसका 18 बाब उसकी पहली आयत से। पलूस करंथस में। इन बातों के बाद पलूस एथेने से रवाना होकर करंथस में आया और वहां उसको अकूला नाम एक यहूदी मिला जो पैंतुस की पैदाइश था और अपनी बीवी प्रिस्किला समेत अतालिया से नया नया आया था, क्योंकि क्लियोदीस ने हुक्म दिया था कि सब यहूदी रोमा से निकल जाएं। बस वो उनके पास गया और चूंकि उनका हम पेशा था उनके साथ रहा और वो काम करने लगे और उनकी पेशा खैमा दोजी था और वो हर सबत को इबादत खाना में बहस करता और यहूदियों और यूनानियों को कायल करता था। और जब सिलास और तिमोथियस मकदूनिया से आए तो पलूस कलाम सुनाने के जोश से मजबूर होकर यहूदियों के आगे गवाही दे रहा था कि यीशु ही मसीह है। जब लोग मुखालफत करने और कुफर बकने लगे तो उसने अपने कपड़े झाड़कर उनसे कहा, तुम्हारा खून तुम्हारी ही गर्दन पर, मैं पाक हूँ। अब से गैर कौमों के पास जाऊंगा। बस वहां से चला गया और तीतस यूस्तस नाम एक खुदा परस्त के घर गया जो इबादत खाना से मिला हुआ था। और इबादत खाना का सरदार प्रुपस अपने तमाम घराने समेत खुदाउन पर ईमान लाया और बहुत से करंथी सुनकर ईमान लाए और बपतिस्मा लिया। और खुदावन ने रात को रोया में पलूस से कहा, खौफ न कर, बल्कि कहे जा और चुप न रह, इसलिए कि मैं तेरे साथ हूँ और कोई शख्स तुझ पर हमला करके जरर ना पहुंचा सकेगा, क्योंकि इस शहर में मेरे बहुत से लोग हैं। बस वो 1.5 बरस उनमें रहकर खुदा का कलाम सिखाता रहा। जब गिलियोखिया का सूबादार था, यहूदी एका करके पलूस पर चढ़ आए और उसे अदालत में ले जाकर कहने लगे कि ये शख्स लोगों को तरगीब देता है
کہ شریعت کے برخلاف خدا کی پرستش کریں۔ جب پلوس نے بولنا چاہا تو گلیو نے یہودیوں سے کہا، اے یہودیوں، اگر کچھ ظلم یا بڑی شرارت کی بات ہوتی تو واجب تھا کہ میں صبر کر کے تمہاری سنتا، لیکن جب یہ ایسے سوال ہیں جو لفظوں اور ناموں اور خاص تمہاری شریعت سے علاقہ رکھتے ہیں تو تم ہی جانو، میں ایسی باتوں کا منصف نہیں بننا چاہتا۔ اور اس نے انہیں عدالت سے نکلوا دیا۔ پھر سب لوگوں نے عبادت خانہ کے سردار سوتھینیس کو پکڑ کر عدالت کے سامنے مارا، مگر گیلیو نے ان باتوں کی کچھ پرواہ نہ کی۔ انطاکیہ میں واپسی۔ بس پلوس بہت دن وہاں رہ کر بھائیوں سے رخصت ہوا، اور چونکہ اس نے منت مانی تھی اس لیے کنخیریا میں سر منڈایا اور جہاز پر سوریا کو روانہ ہوا، اور پرسکلا اور اکولا اس کے ساتھ تھے، اور افسس میں پہنچ کر اس نے انہیں وہاں چھوڑا، اور آپ عبادت خانہ میں جا کر یہودیوں سے بحث کرنے لگا۔ جب انہوں نے اس سے درخواست کی کہ اور کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہ، تو اس نے منظور نہ کیا، بلکہ یہ کہہ کر ان سے رخصت ہوا کہ اگر خدا نے چاہا تو تمہارے پاس پھر آؤں گا، اور افسس سے جہاز پر روانہ ہوا، اور پھر کیسریا میں اتر کر یروشلم کو گیا، اور کلیسیا کو سلام کر کے انطاکیہ میں آیا، اور چند روز رہ کر وہاں سے روانہ ہوا، اور ترتیب وار گلتیا کے علاقہ اور فروگیا سے گزرتا ہوا سب شاگردوں کو مضبوط کرتا گیا۔ اپلوس افسس اور کرنتھس میں۔ پھر اپلوس نام ایک یہودی اسکندریہ کی پیدائش، خوش تقریر اور کتاب مقدس کا ماہر افسس میں پہنچا۔ اس شخص نے خداوند کی راہ کی تعلیم پائی تھی اور روحانی جوش سے کلام کرتا اور یسوع کی بابت صحیح تعلیم دیتا تھا، مگر صرف یوحنا ہی کے بپتسمہ سے واقف تھا۔ وہ عبادت خانہ میں دلیری سے بولنے لگا، مگر پرسکلا اور اکولا اس کی باتیں سن کر اسے اپنے گھر لے گئے اور اس کو خدا کی راہ اور زیادہ صحت سے بتائی۔ جب اس نے ارادہ کیا کہ پار اتر کر اخیا کو جائے تو بھائیوں نے اس کی ہمت بڑھا کر شاگردوں کو لکھا کہ اس سے اچھی طرح ملنا۔ اس نے وہاں پہنچ کر ان لوگوں کو بڑی مدد کی جو فضل کے سبب سے ایمان لائے تھے، کیونکہ وہ کتاب مقدس سے یسوع کا مسیح ہونا ثابت کر کے بڑے زور و شور سے یہودیوں کو اعلانیہ قائل کرتا رہا۔ آمین۔ آمین آمین۔ اچھا جی، سو 18ویں چیپٹر میں یہ ابھی ہم پچھلے دنوں سے پڑھ رہے ہیں کہ پالوس رسول جو ہے وہ مختلف کلیسیاؤں اور شہروں میں تعلیم دیتا ہوا پچھلے چیپٹر میں ایتھنے میں پہنچا تھا، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول ایتھنے سے روانہ ہو کر کرنتھس میں آیا ہے۔ سو چیپٹر 18 اور اس کی پہلی آیت میں، ان باتوں کے بعد پالوس ایتھنے سے روانہ ہو کر کرنتھس میں آیا۔ تو کرنتھس ایک ایسا علاقہ تھا جو کہ ایک بدنام زمانہ علاقہ اس کو کہا جا سکتا ہے، ایک شہر، ایسا شہر جہاں پہ پروسٹیٹیوشن بہت زیادہ عام تھی، یا سمجھ لے بد کرداری بہت زیادہ تھی وہاں پہ اس شہر میں۔ اگر آپ کسی کو کہتے ہیں نا کہ تو کرنتھیوں دا کہ اس علاقے کا رہنے والا، تو اگر ادھر جو اس علاقے کے رہنے والے نہیں تھے وہ اس کو ایز ایک گالی کے طور پر لیتے تھے کہ یہ انسلٹ ہے یا ایک قسم کی بےعزتی کی بات ہے کہ ہمیں کہا جائے کہ آپ کرنتھس میں رہتے ہو۔ تو یہ کرنتھس کی کلیسیا، کرنتھس میں جب ایتھنے سے ہوتا ہوا پالوس رسول کہاں پہنچا؟ کرنتھس میں پہنچا، کہ جہاں پہ جو سیکشول امورلٹی یا سمجھ لو کہ بد کرداری بہت زیادہ عام تھی، اور وہاں پہ وہ ملتا ہے ایک ایسے جو تو وہ کیا ہے، سوری بیچ میں وہ فون آ رہا تھا۔
تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ پولوس اور ایک ایسے جوڑے سے ملتا ہے. وہاں اس کو اکویلا نام ایک یہودی ملا جو پینتس کی پیدائش جو پینتس کی پیدائش تھا اور اپنی بیوی پرسکلا، اس کو پرسکلا ویسے انگلش میں بولا گیا، کیسے اس کو اردو میں پڑھیں گے، ہاں، تو سمیت انطاکیہ سے نیا آیا تھا، کیونکہ کلودس نے حکم دیا تھا کہ سب یہودی روما سے نکل جائیں. بس وہ ان کے پاس گیا اور چونکہ ان کا ہم پیشہ تھا ان کے ساتھ رہا اور وہ کام کرنے لگے، اور ان کا پیشہ خیمہ دوزی تھا، اور وہ ہر سبت کو عبادت خانہ میں بحث کرتا اور یہودیوں اور یونانیوں کو قائل کرتا تھا. اب پولوس رسول کرنتھس میں آ کر یہ اکویلا کے پاس یہ ایک جو یہودی تھا اس کے ساتھ اور اس کی بیوی کے ساتھ رہنے لگا، اور یہ دونوں ہسبینڈ وائف کیا کرتے تھے، یہ خیمہ زونی کرتے تھے، خیمہ دوزی، یعنی کہ یہ خیمے بناتے تھے. آپ کو پتہ ہے نا پولوس رسول کا پروفیشن یا شعبہ یا اس کا پیشہ کیا تھا، وہ خیمہ بنایا کرتا تھا. تو پولوس رسول کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہ کیا کرتا تھا، اس کا پیشہ جو تھا وہ خیمہ بنانا تھا. اور جب یہ کرنتھس میں آیا ہے تو یہاں پہ اس کو ایک یہودی جوڑا ملا ہے جو کہ وہ بھی ان کا بھی خیمہ، ان کا پیشہ جو تھا وہ سیم ہی پیشہ تھا جو کہ پولوس رسول کا پیشہ تھا. تو وہ بھی خیمے ہی بنایا کرتے تھے. تو خیمے بنانا اور خیموں میں رہنا جو ہے یہ ایک ایمان کا ایک ڈفرینٹ لیول ہے کہ آپ ایک ایمان کی زندگی جی رہے. اس دنیا میں آپ پردیسی اور مسافر ہیں. ہیبرو عبرانیوں کا خط اس کی 11 باب کی 9ویں آیت میں پڑھیں ذرا. اوکے مامو، 1 منٹ میں ڈھونڈ لوں. اوکے عبرانیوں کا ایمان خط، سے، ہاں جی 11 باپ اس کی 9 آیت نا. ہاں اوکے. ایمان ہی سے اس نے ملک موعود میں اس طرح مسافرانہ طور پر بود و باش کی کہ گویا غیر ملک ہے، اور اسحاق اور یعقوب سمیت جو اس کے ساتھ اسی وعدہ کے وارث تھے خیموں میں سکونت کی. آگے بھی ہاں پڑھ جی، نہیں بس اتنے کافی. خیمہ بنانا اور خیمے میں رہنا جو ہے وہ ایمان کی زندگی سے اس کو تشبیہ دی گئی ہے کہ کیونکہ خیمہ جو ہوتا ہے وہ کوئی پرمننٹ گھر نہیں ہوتا. پتہ نا آپ کو، وہ ٹینٹ کہیں بھی لگا کے آپ ادھر اس میں رہنا شروع کر دیتے ہیں. تو پولوس رسول کا یہ کام تھا کہ وہ خیمے بنایا کرتا تھا. اور ابراہیم کے بارے میں پڑھا ہے کہ وہ خیموں میں رہا کرتا تھا. وہ فیتھ لائف، اس کو بولتے ہیں فیتھ لائف، یعنی کہ ایمان کی زندگی. تو جو بائبل میں لکھا ہے کہ یہ دنیا جو ہے یہ ہمارا گھر نہیں ہے. تو ہم اس دنیا میں کیا ہے، پردیسی اور مسافر ہیں. تو جب ہم بڑے بڑے مینشن اس دنیا میں بڑے بڑے محلات بنا لیتے ہیں، کھڑے کر لیتے ہیں، تو ہمارا من جو ہے، ہمارا دل جو ہے اس دنیا کی آسائشوں اور ان کی خواہشوں اور خوشیوں کی طرف ہی لگا رہتا ہے. تو مسیح یسوع نے کہا تھا کہ تمہارا اس دنیا میں خزانہ جمع نہ کرو جہاں زنگ لگتا اور کیڑا لاتا ہے، زنگ لگتا اور کیڑا کیا کھاتا ہے، بلکہ آسمان پر اپنا خزانہ جمع کرو جہاں نہ زنگ لگتا ہے اور نہ کیڑا کھاتا. تو خیموں میں رہنا، خیموں کی زندگی جو ہے، ابراہیم کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ بہت امیر آدمی تھا.
لیکن اس نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اس نے کیا چوز کیا؟ خیموں میں رہنا مناسب سمجھا۔ اس کا روحانی مطلب یہ ہے کہ ہم دنیا کی آسائشوں میں اپنے آپ کو نہ الجھا لیں۔ اس کا روحانی مطلب یا آتمک اس کا مطلب یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ دنیا ہمارا وطن نہیں ہے۔ تو ریکابائٹس جو تھے نا، رکابیوں، اس کو اردو میں ہم پڑھیں گے، وہ یرمیہ کی کتاب کے 35ویں چیپٹر کو نکالے ذرا۔ وہ ہے ہمارے ساتھ وفا کہ ڈسکنیکٹ ہو گئی؟ کوئی بھی نکال سکتا ہے یرمیہ کی کتاب اور اس جی کے بھائی میں نکال کون سا یرمیہ باب اس بھائی؟ کے 35ویں چیپٹر۔ سوری وہ فون ہینگ ہو گیا تھا، میں نے نکال لیا ہوا تھا۔ پڑھوں؟ ہاں جی پڑھیں۔ 35واں چیپٹر ہے یرمیہ کی کتاب کا۔ ہاں جی ہاں جی، اس کی کون سی ورس؟ اس کی ورس 5 سے پڑھ دیں، آن ورڈز پڑھ دیں۔ اوکے۔ اور میں نے میں سے لبریز پیالے اور جام رکابیوں کے گھرانے کے بیٹوں کے آگے رکھے اور ان سے کہا میں پیو، پر انہوں نے کہا ہم میں نہ پیئیں گے، کیونکہ ہمارے باپ یوناداب بن رکاب نے ہم کو یوں حکم دیا کہ تم ہرگز میں نہ پینا، نہ تم نہ تمہارے بیٹے، اور نہ گھر بنانا اور نہ بیج بونا، نہ پاکستان لگانا، نہ ان کے مالک ہونا، بلکہ عمر بھر خیموں میں رہنا، تاکہ جس طرح سرزمین میں تم مسافر ہو تمہاری عمر دراز ہو۔ اوکے، اور سو آگے یوناداب جو تھا، جو رکابیوں کا باپ تھا، اس نے اپنے بیٹوں کو نصیحت کی تھی کہ تم نہ تو شراب پینا اور نہ ہی کیا کرنا، تم بڑے بڑے گھروں میں رہنا، تو تم کیا کرنا بلکہ تم خیموں میں رہنا۔ تو انہوں نے اپنے باپ کی جو اس تعلیم پر انہوں نے کیا کیا تھا؟ عمل کیا تھا۔ اس لیے جو یہ جو یوناداب کی اولاد جو تھی، جو رکابی تھے، ان کو خدا نے برکت دی تھی۔ اس کو ذرا دوبارہ سے پڑھیں۔ اور میں سے لبریز پیالے اور جام رکابیوں کے گھرانے کے بیٹوں کے آگے رکھے اور ان سے کہا میں پیو، پر انہوں نے کہا ہم میں نہ پیئیں گے، کیونکہ ہمارے باپ یوناداب بن رکاب نے ہم کو یوں حکم دیا کہ تم ہرگز میں نہ پینا، نہ تم نہ تمہارے بیٹے، اور نہ گھر بنانا اور نہ بیج بونا، نہ پاکستان لگانا، نہ ان کے مالک ہونا، بلکہ عمر بھر خیموں میں رہنا، تاکہ جس سرزمین میں تم مسافر ہو تمہاری عمر دراز ہو۔ آمین۔ آمین۔ تو دیکھیں ادھر یعنی اس نے، ان کے باپ نے ان کو شراب پینے سے بالکل منع کر دیا کہ تم شراب جو ہے میں بالکل نہ پینا، تاکہ تمہاری عمر دراز ہو۔ پھر اس نے یوناداب نے اپنے بیٹوں سے، رکابیوں سے کہا تھا کہ تم خیموں میں زندگی گزارنا، یعنی کہ خیموں میں زندگی گزارنے کا مطلب یہ ہے کہ ایمان کی زندگی، یعنی فیتھ لائف۔ تو اس لیے جو پولوس رسول کا جو پیشہ تھا وہ فیتھ لائف کا پیشہ تھا، یعنی کہ ایک ایسا پیشہ جس پہ جو ایمان پہ بیس کرتا ہے۔ تو خیمے بنا کے خیموں میں رہنا اور خیمے بیچنا یہ ایک مقدس پیشہ اور سمجھا جاتا ہے، لیکن اس سے تھوڑا سا اور آگے نکلے، اس کو روحانی طور پہ سمجھنے کی کوشش کریں تو جو ایک خادم ہے، اگر وہ فل ٹائم کالنگ نہیں ہے اس کی، تو اس کو کام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یا اگر خدا نے اس کو اسی لیے یا اسی طرح اس کی خدمت کے لیے بلایا ہے کہ وہ ساتھ میں کام بھی کرے، تو اٹس ناٹ اباؤٹ
صرف خیمے بنانے کا مطلب ادھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پروفیشن یا کام کرنا. تو بہت سارے خادم ہیں جو کہ کام بھی کرتے ہیں ساتھ میں اور خدا کی خدمت بھی کرتے ہیں, لیکن بہت سارے جن کو خدا نے فل ٹائم خدمت کے لیے بھی بلایا ہوا ہے. تو بہرحال مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ خیمہ کی زندگی جو ہے, خیمے کی یا ٹینٹ کے اندر رہنے کی زندگی جو ہے وہ ہماری ایمان کی زندگی یا فیتھ لائف کو ظاہر کرتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو ہم اس زمین کے اندر ہماری جو ہوتی ہے نا جڑیں بہت زیادہ اندر مضبوط نہیں ہے, ہم اس کے اندر دھنسے نہیں ہوئے. تو خیمہ ہوتا ہے وہ آپ کبھی بھی اس کو اکھاڑ سکتے ہیں. کبھی دیکھا نا ایسا کوئی ایسا خیمہ بھی دیکھا ہے کہ جو اکھاڑا ہی نہ جائے. خیمہ بننے کا مطلب یہ ہوتا ہے, خیمہ بنانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب ضرورت پڑے اس کو اکھاڑ دیا جائے اور کہیں اور جا کے لگا لیا جائے. تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم کو خدا نے ایک ویژن دیا تھا. اس کے پاس سب کچھ تھا, پیسہ دولت اور عزت حشمت بزرگی اور نوکر چاکر بھیڑے گائے بھینس بیل, کچھ بھی آپ کہہ لیں کہ دنیا کا امیر ترین آدمی تھا اس وقت کے دور میں اپنے ٹائم کے مطابق ابراہیم. لیکن اس نے کیا لکھا ہے, ہم نے عبرانیوں کے خط میں کیا پڑھا ہے کہ وہ اس نے خیموں میں رہنا پسند کیا. تو رکابیوں کا ہم پڑھتے ہیں کہ اس نے یوناداب جو تھا اس نے اپنے بیٹوں کو, اپنی اولاد جو رکابی تھے ان کو کہا کہ خیموں میں زندگی گزارے. تو یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ فیتھ لائف کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو بھی مشکل میں سے گزریں, جس مصیبت اور تنگی میں سے گزریں, آپ خداوند پر بھروسہ کریں, خداوند کو آگے رکھیں اور آپ کی جڑیں جو ہے اس دنیا کے اندر, اس زمین کے اندر زیادہ مضبوط نہ ہو. یہ نہ ہو کہ ان کو اکھاڑنا مشکل ہو جائے جب ٹائم آئے. یہ خیمہ جو ہے جب ہم اس دنیا سے کوچ کرتے ہیں تو یہ جو خیمہ ہمارا جسم جو ہے, ہمارا بدن جو ہے, اس کو اکھاڑ دیا جاتا ہے اس دنیا سے, اس کی جڑیں اکھڑ جاتی, اکھاڑ دی جاتی. لیکن اگر یہ دنیا ہی ہمارا سب کچھ ہے تو پھر ہم اس دنیا کے ہو کر ہی رہ جائیں گے. ہم عالم بالا کی چیزوں یا آسمانی چیزوں کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق اور رشتہ نہیں ہوگا. تو اس کے بعد ہم آگے چلیں تو آج ہم تھوڑا سا کدھر کہاں پڑھے, 18ویں چیپٹر میں ہے. سو 18ویں چیپٹر میں ہم نے آج پڑھا ہے کہ وہ خیمہ دوزی کرتا تھا, یعنی کہ پولوس رسول جو اس جوڑے کے ساتھ ملا ہے جو کہ یہودی تھے. اکویلا جو ہے اور اس کی بیوی جو ہے یہ دونوں یہودی تھے, اور یہ ان کا پیشہ بھی پولوس رسول والا ہی پیشہ تھا, خیمے بنانے والا پیشہ. تو اور وہ ہر سبت کو عبادت خانہ میں بحث کرتا اور یہودیوں اور یونانیوں کو قائل کرتا تھا. تو وہ کیا کرتا تھا کہ وہ یہودیوں اور یونانیوں کو کیا کرتا تھا, قائل کرتا تھا. کیا قائل کس بات پہ قائل کرتا تھا؟ یسوع کی منادی کرتا تھا, یسوع کے بارے میں ان کو قائل کرتا تھا. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ یہودیوں کا ایک مسیح کے بارے میں ان کا اپنا ایک ان کی سوچ اور ان کے خیالات ہے, وہ بائبل کو اس طرح سے نہیں سمجھے تھے جس طرح کے وہ بیان کرتی ہے. تو مسیح یسوع کے بارے میں ہی وہ ان کو قائل کیا کرتا تھا. اور جب سیلاس اور تموتھیوس مقدونیہ سے آئے تو پولوس کلام سنانے کے جوش سے مجبور ہو کر یہودیوں کے آگے گواہی دیتا رہا تھا کہ مسیح یسوع ہی مسیح ہے. تو اس کے اندر ایک جوش تھی, غیرت تھی کہ وہ مسیح یسوع کے بارے میں گواہی دیتا تھا. ابھی تو بہت سارے لوگ مختلف قسم کی گواہیاں, جیسے کہ یہوہ وٹنس یا یہوہ کے گواہ, بائبل میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. یسوع کے گواہ ہمیں ملتے ہیں ہر طرف. آپ پوری اعمال کی کلیسیا دیکھ لیں کہ ساری گواہی جو ہے وہ مسیح یسوع کی ہے. تو ادھر بھی ہم دیکھتے ہیں پولوس رسول بھی جو گواہی دیتا ہے وہ کس کی دیتا ہے؟ وہ یسوع کی گواہی دے رہا ہے. بار بار وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے اور پورے جوش سے وہ بھر جاتا ہے جب وہ یہ بات یسوع کی گواہی دیتا ہے.
جب لوگ مخالفت کرنے اور کفر بکنے لگے تو اس نے اپنے کپڑے جھاڑ کر ان سے کہا تمہارا خون تمہاری ہی گردن پر، میں پاک ہوں۔ اب سے غیر قوموں کے پاس جاؤں گا۔ پس وہاں سے چلا گیا اور تیتس یوستس نام ایک خدا پرست کے گھر گیا جو عبادت خانہ سے ملا ہوا تھا، اور عبادت خانہ کا سردار کرسپس اپنے تمام گھرانے سمیت خدا پر ایمان لایا، اور بہت سے کرنتی سن کر ایمان لائے اور بپتسمہ لیا۔ اب یہ دیکھیں کہ پولس رسول کی خدمت جو ہے وہ ایک جگہ پہ نہیں ہے، وہ کیا کرتا ہے، اب دیکھتے وہ کہتا ہے کہ میں جب یہودیوں کو اور یونانیوں کو کلام سنا چکا، جب انہوں نے یسوع کو بہت سو نے قبول کیا لیکن بہتوں سو نے اس کو رد بھی کیا، تو پولس رسول کہتا ہے کہ تمہارا خون تمہاری ہی گردن پر۔ اور یہ بات آپ کو یاد آئی ہے کہ یہودیوں نے بھی کہا تھا کہ مسیح یسوع کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ اس کا خون ہم پر اور ہماری اولاد پر۔ تو جب مسیح یسوع کو پلاطس کی وہ عبادت عدالت میں لے کر آئے تھے، تو اس کا پولس اور پینتس پلاطس نے کہا کہ میں اس کے خون سے بری ہوں، تو اس نے ہاتھ دھوئے پانی میں، تو پولس اور یہودیوں نے کہا کہ اس کا خون اور ہم پر اور ہماری اولاد پر۔ لیکن ادھر ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول کہتا ہے، اس نے ان کو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جہاں جو تمہاری بات نہ سنے، تمہارا کلام اگر تمہاری سلامتی کو لوگ قبول کریں، اور اگر وہ قبول نہ کریں تو کیا ہے کہ اپنے پاؤں کی گرد جھاڑ دینا، اور یعنی کہ تم اس کے بارے میں اس شہر یا اس گھر یا اس گلی محلے کے بارے میں تم سے اس کی پوچھ پرتیت نہیں ہوگی۔ تو ادھر پولس رسول کہتا ہے کہ وہ اپنا کپڑے جھاڑ کر کہتا ہے کہ تمہارا خون تمہاری ہی گردن پر، یعنی کہ مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ اب تم نے یسوع کی منادی کو رد کیا اور اس کی خوشخبری کو رد کیا، اب اگر تم مرو گے تو اپنے گناہوں میں مرو گے، تو تمہارا خون جو ہے اب میرا اس پہ میں اس سے آزاد ہوں، کہ اگر تم اپنے گناہوں میں مرتے ہو تو تم نے چوز کیا، تم ہی اپنے پاپوں کا خود ہی حساب دو گے۔ تو کہتا ہے کہ تمہارا خون تمہاری گردن پر، میں پاک ہوں۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اب سے غیر قوموں میں کے پاس جاؤں گا۔ پولس رسول کہتا ہے کہ میں غیر قوموں کے پاس اب جاؤں گا، لیکن ساتھ ہی ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کرنتس میں بہت سارے ایمان لائے اور انہوں نے بپتسمہ لیا، جبکہ کرنتس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا ایریا تھا جہاں پہ کہ بد کرداری بہت زیادہ تھی۔ اور 9ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور خدا نے رات کو رویا میں پولس سے کہا خوف نہ کر بلکہ کہے جا اور چپ نہ رہ۔ اب دیکھیں پولس رسول جو ہے اس کی خدمت جو ہے خداوند نے اس پر واضح کیا ہے کہ اس نے کلام کرنا ہے، چپ نہیں رہنا۔ اس نے کہے جا تو چپ نہ رہ، یہ یعنی ریگارڈلیس کہ تجھے کوئی ثمر یا کوئی فروٹ نظر آئے یا نہ آئے، لوگ قبول کریں یا نہ کریں، کیا کر تو کہے جائے اور تو چپ نہ رہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یونا کے بارے میں بھی ہم پڑھتے ہیں کہ وہ نینوا میں اس نے جا کر منادی کی، لیکن اس نے ہاف ہارٹیڈلی منادی کی، تو کہ توبہ کرو نہیں، تو یعنی کہ آدھے دل کے ساتھ، وہ تو نہیں چاہتا تھا کہ یہ بچ جائیں۔ آپ کو پتا ہے کہ یونا جو تھا اس کو یہ پتا تھا کہ خدا جو ہے قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، یہ نہ ہو کہ میں جا کے وہاں منادی کروں اور پورا شہر جو ہے نینوا جو ہے وہ بچ جائے۔ تو اس لیے وہ وہاں سے بھاگا تھا، وہ نہیں چاہتا تھا کہ نینوا کے لوگ بچ جائیں۔ لیکن پولس رسول کا ہم ادھر دیکھتے ہیں کہ وہ واقع ہی جینونلی کرنتس کے لوگوں کو وہ بچانا چاہتا تھا۔ تو پولس رسول نے پھر خدا نے اپنے جو اس کی کالنگ جو تھی، جو اس کو خدا نے پھر کنفرم کیا، جبکہ رات کو رویا میں خدا نے پولس سے کہا کہ خوف نہ کر بلکہ کہے جا اور چپ نہ رہ، منادی کر، اس لیے کہ میں تیرے ساتھ ہوں
اور کوئی شخص تجھ پر حملہ کر کے ضرر نہ پہنچا سکے گا، کیونکہ اس شہر میں میرے بہت سے لوگ ہیں۔ بس وہ 1.5 برس ان میں رہ کر خدا کا کلام سکھاتا رہا۔ اب پولس رسول نے کہ خداوند کی آواز کو سنا اور وہاں پہ کلام سناتا رہا۔ اور 16ویں آیت میں ذرا پڑھے، ذرا 12ویں آیت میں وفا۔ اوکے۔ جب گلیوکیا کا صوبے دار تھا، یہودی ایکا کر کے پلوس پر چڑھ آئے اور اسے عدالت میں لے جا کر کہنے لگے کہ یہ شخص لوگوں کو ترغیب دیتا ہے کہ شریعت کے برخلاف خدا کی پرستش کریں۔ آگے بھی پڑھوں؟ ہاں جی آگے۔ 14۔ اوکے۔ جب پلوس نے بولنا چاہا تو گلیوں نے یہودیوں سے کہا، اے یہودیوں، اگر کچھ ظلم یا بڑی شرارت کی بات ہوتی تو واجب تھا کہ میں صبر کر کے تمہاری سنتا، لیکن جب یہ ایسے سوال ہیں جو لفظوں اور ناموں اور خاص تمہاری شریعت سے علاقہ رکھتے ہیں تو تم ہی جانو، میں ایسی باتوں کا منصف نہیں بننا چاہتا۔ اور اس نے انہیں عدالت سے نکلوا دیا۔ پھر سب لوگوں نے عبادت خانہ کے سردار سوستھینیس کو پکڑ کر عدالت کے سامنے مارا، مگر گیلیوں نے ان باتوں کی کچھ پرواہ نہ کی۔ ہاں چلے تو آگے بھی پڑھ دیں گے۔ اوکے۔ پس پلوس بہت دن وہاں رہ کر بھائیوں سے رخصت ہوا، اور چونکہ اس نے منت مانی تھی اس لیے خریبیا میں سر منڈوایا اور جہاز پر سوریا کو روانہ ہوا، اور پرسکلا اور اکولا اس کے ساتھ تھے، اور افسس میں پہنچ کر اس نے انہیں وہاں چھوڑا، اور آپ عبادت خانہ میں جا کر یہودیوں سے بحث کرنے لگا۔ جب انہوں نے اس کی درخواست کی کہ اور کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہ، تو اس نے منظور نہ کیا، بلکہ یہ کہہ کر ان سے رخصت ہوا کہ اگر خدا نے چاہا تو تمہارے پاس پھر آؤں گا، اور افسس سے جہاز پر روانہ ہوا۔ پھر کیسریا میں اتر کر یروشلم کو گیا اور کلیسیا کو سلام کر کے انطاکیہ میں آیا، اور چند روز رہ کر وہاں سے روانہ ہوا، اور ترتیب وار گلتیا کے علاقہ اور فروگیا سے گزرتا ہوا سب شاگردوں کو مضبوط کرتا گیا۔ ہاں ایک آگے بھی منٹ پڑھ نہیں بس اتنے ابھی کا۔ تو اب انطاکیہ میں واپسی ہو رہی ہے۔ پولس رسول جو سارے شہروں سے گھومتا ہوا واپس کہا رہا ہے انطاکیہ میں۔ بس پولس بہت دن وہاں رہ کر بھائیوں سے رخصت ہوا، اور چونکہ اس نے منت مانی تھی اس لیے کنخیریا میں سر منڈوایا اور جہاز پر سوریا کو روانہ ہوا، اور پرسکلا اور اکویلا اس کے ساتھ تھے۔ اب یہ دیکھیں کہ یہ ایک جوڑا ہے، اکویلا جو ہے اور اس کی وائف ہے، یہ دونوں جو ہے اس کے پولس رسول کے ساتھ میں ہیں، لیکن یہ کٹھے ہی ہیں۔ ان کا دونوں کا ان کا بار بار ان کا کٹھا ہی نام ایک ہی جگہ پہ ایک ہی سینٹنس میں کٹھا ہی ان کا نام آ رہا ہے۔ تو وہ یعنی کہ مطلب یہ ہے کہ وہ ساتھ ساتھ ہی رہتے ہیں، یعنی ان کی خدمت اکٹھے ہے۔ تو اس لیے بہت ساری خدمتیں جو ہوتی ہیں اگر ہسبینڈ وائف اکٹھے نہ ہو تو خدمت جو ہوتی ہے وہ مؤثر ثابت نہیں ہوتی۔ تو اس لیے جو ہوتا ہے نا خدا کا خادم جو ہے اس کی بیوی جو ہے اور اس کے بچے اس کے ہم خدمت ہونے چاہیے، اسپیشلی جب بچے چھوٹے ہوتے ہیں۔ تو یعنی تو اس لیے یہ دیکھتے ہیں کہ ہم پرسلا اکویلا جو ہے یہ ہمیشہ ساتھ ساتھ ہی ان دونوں کے نام اسی چیپٹر میں تقریباً 3 دفعہ اکٹھے مینشن ہوئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی خدمت اکٹھے ہی تھی، اور پولس رسول کے وہ ساتھ چپٹے رہے، یعنی کہ خدا کے خادم جس کے ساتھ 19 چلتی تھی اس کے ساتھ چپٹے رہے، یعنی کہ بڑی ایک کلیسیا کے ساتھ یا بڑے خادم کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا تھا۔ تو جب انہوں نے اچھا 19ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور افسس میں پہنچ کر اس نے
انہیں وہاں چھوڑا اور آپ عبادت خانہ میں جا کر یہودیوں سے بحث کرنے لگا۔ تو پولس رسول کا ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اس کو لوگوں کے ساتھ بات کرنا یہ اس کی ایک خدمت کا ایک حصہ ہے، یعنی کہ جو ہوتا ہے نا وہ بات میں سے بات نکال لیتا تھا، لوگوں کو انگیج کرتا تھا، چپ نہیں رہتا تھا۔ تو وہ کیا کہتا ہے کہ جہاں بھی جاتا ہے وہ لوگوں کے ساتھ بحث کے لیے، یا سمجھ لے کہ مین اس کا مقصد تو یسوع کی منادی کرنا ہوتا تھا، لیکن وہ کوئی نہ کوئی یعنی کہ اس کے اندر جو ایک پاک روح اس کو تحریک دیتا تھا کہ وہ عبادت خانوں میں جا کر یہودیوں کے ساتھ یہودیوں کو انگیج کرتا تھا۔ جب انہوں نے اس سے درخواست کی کہ کچھ عرصہ ہمارے ساتھ رہ، تو اس نے منظور نہ کیا، بلکہ یہ کہہ کر ان سے رخصت ہوا کہ اگر خدا نے چاہا تو تمہارے پاس بھی رہوں گا، اور افسس سے جہاز پر روانہ ہوا۔ تو پولس رسول کو وہ کہتے تھے کہ ابھی تھوڑی دیر اور ہمارے ساتھ رہ جا۔ جب وہ انطاکیہ میں واپس آیا تو اس نے کہا کہ ابھی خدا کی مرضی نہیں ہے کہ میں آپ کے ساتھ رہوں، تو وہ جہاز میں روانہ ہو گیا، وہ ان کے افسس سے، اور افسس سے جہاز پر روانہ ہوا، اور پھر کیسریا میں اتر کر یروشلم کو گیا اور کلیسیا کو سلام کر کے انطاکیہ میں آیا، اور چند روز رہ کر وہاں سے روانہ ہوا، اور ترتیب وار گلتیا کے علاقہ اور روگیا سے گزرتا ہوا سب شاگردوں کو مضبوط کرتا رہا۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سارے علاقوں سے ہوتا ہوا انطاکیہ میں واپس آیا، اور سب کو کیا کرتا رہا۔ پولس رسول کی اپنی زندگی کافی دکھوں اور پریشانیوں اور تکلیفوں اور سفروں میں گزری، بہت ساری اذیتیں، اور اس نے پرسیکیوشن جس کو بولتے ہیں اظہار ثانی اس نے برداشت کی، جیلیں برداشت کی اس نے، اور بھوک، ننگ اور افلاس، اور اس طرح کلیسیوں کے معاملات، ہر چیز، جو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں خادم کو کیا کرتی ہیں، اس کی خدمت کو ڈرین کر دیتی ہیں۔ تو پولس رسول اس کے باوجود، ساری مشکلات میں سے گزرنے کے باوجود، وہ کیا کرتا رہا کہ شاگردوں کو مضبوط کرتا گیا، وہ سب کی حوصلہ افزائی اور برکت کا باعث بنتا رہا۔ آگے پڑھیں گے ذرا، اس چیپٹر کو ختم کر۔ جی جی۔ پھر اپلوس نام ایک یہودی اسکندریہ کی پیدائش، خوش تقریر اور کتاب مقدس کا ماہر افسس میں پہنچا۔ اس شخص نے خداوند کی راہ کی تعلیم پائی تھی اور روحانی جوش سے کلام کرتا اور یسوع کی بابت صحیح تعلیم دیتا تھا، مگر صرف یوحنا ہی کے بپتسمہ سے واقف تھا۔ وہ عبادت خانہ میں دلیری سے بولنے لگا، مگر پرسکلا اور اکولا اس کی باتیں سن کر اسے اپنے گھر لے گئے اور اس کو خدا کی راہ اور زیادہ صحت سے بتائی۔ جب اس نے ارادہ کیا کہ پار اتر کر اخیا کو جائے، تو بھائیوں نے اس کی ہمت بڑھا کر شاگردوں کو لکھا کہ اس سے اچھی طرح ملنا۔ اس نے وہاں پہنچ کر ان لوگوں کی بڑی مدد کی جو فضل کے سبب سے ایمان لائے تھے، کیونکہ وہ کتاب مقدس سے یسوع کا مسیح ہونا ثابت کر کے بڑے زور شور سے یہودیوں کو علانیہ قائل کرتا رہا۔ آمین۔ آمین۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ پولس، یہ جو اپلوس ایک اور شخص ہے اور شاگرد ہے، جو ایک یہودی اسکندریہ کی پیدائش ہے، خوش تقریر تھا، یعنی کہ اس کو بات کرنے کا فن آتا تھا، اور کتاب مقدس کا ماہر افسس میں پہنچا۔ اس شخص نے خداوند کی راہ کی تعلیم پائی تھی اور روحانی جوش سے کلام کرتا تھا اور یسوع کی مدد صحیح تعلیم دیتا تھا، مگر صرف یوحنا ہی کے بپتسمہ سے واقف تھا۔ اب دیکھیں کہ جو یوحنا کا بپتسمہ میں کیا بتاتا ہے؟ توبہ کہ توبہ کرو۔ کہاں؟ شاباش، توبہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی، وہ تو خدا نے اس میں یوحنا نے کیا منادی کی تھی کہ توبہ کرو نے، تو لیکن خداوند یسوع مسیح کے بپتسمے سے وہ واقف نہیں تھا۔ تو یوحنا کا بپتسمہ پرانے عہد نامے کے جو تھے سینٹ ہیں ان کے لیے اس وقت تک تھا،
لیکن اس کے بعد جو خداوند یسوع مسیح کے نام سے جو بپتسمہ لیا جاتا ہے خدا وہ نجات کا بپتسمہ ہے، یعنی کہ ہم مردوں میں سے یسوع کے ساتھ جی اٹھنے میں اس کے شریک ہو جاتے ہیں، اور ہم ایک نئی زندگی کا آغاز ہوتا ہے، نئی پیدائش کا تجربہ ہوتا ہے. تو لیا جاتا ہے. تو اس لیے اس کو اس ساری تعلیم کا نہیں پتا تھا. مسیح یسوع نے تو کہا تھا کہ ساری دنیا میں جا کر کیا کرو، یعنی ان کی انجیل کی منادی کرو، جو ایمان لائے بپتسمہ لے نجات پائے گا. اور بپتسمے کا بھی اس نے ہمیں ایک حکم دیا کہ خدا باپ اور ان کو سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو جب پولس رسول اس کو آگے وضاحت کرتا ہے کہ جب ہم یسوع کے نام سے بپتسمہ لیتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ اس کی قیامت میں، اس کی موت میں اس کے شریک ہو جاتے ہیں. لیکن جب ہم پانی سے باہر ہوتے ہیں تو وہ ایک جیسے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا اور زمین سے باہر آ گیا، اسی طرح ہمارا بھی نیا جیون شروع ہو جاتا ہے مسیح یسوع میں. تو پولس رسول یہ جو ہے اپلوس جو ہے، یہ بہت سارے لوگوں کو بہت سارا یعنی کہ مس انڈرسٹینڈنگز ابھی بھی ہیں، آج بھی ہیں. کئی کہتے ہیں کہ یعنی اب کئی جگہ پہ ایسا بھی لکھا ہے کہ یسوع کے نام سے ان کو بپتسمہ دو. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسیح کے صرف یسوع کا نام لے کر، اس کا مطلب ہے کہ یسوع کی جو اختیار ہے اس کے نام سے، اس اختیار سے بپتسمہ دو. کیونکہ یسوع نے تو آلریڈی اس کو ایک اسٹیبلش کر دیا ہو کہ کیسے بپتسمہ دینا. ان کو باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو. تو جب ہم آگے جا کے یہ اعمال کی کلیسیا میں پڑھتے ہیں کہ پطرس کہتا ہے کہ کیا تم نے یسوع کے نام سے بپتسمہ لیا؟ تو نہیں، تو ان کو کہتا تھا کہ یسوع کے نام سے بپتسمہ لو. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں میں تجھے یسوع کے نام سے بپتسمہ دیتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ یسوع کے نام کی اختیار سے. تو بات لفظ وہی یوز کرنے ہیں جو یسوع نے آلریڈی ایکسپلین کر دیے ہوئے ہیں، کہ یسوع نے کہا کہ ان کو باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے بپتسمہ دو. تو اس لیے بہت ساری غلط تعلیمیں جو ہے عام ہو جائیں گی. اور کچھ لوگوں کو تو پتہ نہیں ہے اور کچھ کو پتہ ہے لیکن جانتے بوجھتے ہوئے وہ ایسا وہ کریں گے، غلطیاں کریں گے. تو لیکن اپلوس کی پرابلم یہ ہے کہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ صحیح جو بپتسمہ ہے وہ باپ خدا بیٹے اور خدا پاک روح کے نام سے. اس نے صرف یوحنا کے بپتسمے کے بارے میں ہی سنا ہوا تھا. تو اس لیے اگر آپ نے صحیح والا بپتسمہ جو جس کا ہم بائبل میں بار بار ہم ذکر پڑھتے ہیں نہیں لیا تو اس کے بارے میں سوچنا. پانی پربھو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ تمہیں نئے سرے سے پیدا ہونا ضروری ہے. جب تک کوئی آدمی نئے سرے سے پیدا نہ ہو خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا. اور پھر خداوند یسوع مسیح نے کہا جب تک کوئی آدمی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. تو پانی اور روح سے، پانی سے پیدا ہونے کا مطلب ہے کہ پانی کا بپتسمہ لینا. تو روح سے پیدا ہونے کا مطلب ہے کہ پاک روح کا بپتسمہ ملنا. تو اس لیے جو تعلیم جو ہوتی ہے بائبل جو ہے وہ کسی ایک آیت پہ منحصر نہیں ہے. اس کی پوری تعلیم، ہر کوئی بھی آپ ٹاپک پڑھنا چاہیں اس کے بارے میں دیکھیں کہ بائبل شروع سے آخر تک اس کے بارے میں کیا کہتی ہے. جیسے اب آپ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی شراب پی لینی چاہیے، لیکن آج ہم نے یہاں یہ بھی پڑھا ہے کہ وہ رکابیوں نے کیا کیا، انہوں نے ان کے باپ نے ان سے کہا کہ تم شراب کے نزدیک بھی نہ جانا. ٹھیک ہے نا؟ تو بائبل کا ہم اگر بغور مطالعہ کریں جینیسس ٹو ریولیشن، یعنی کہ پیدائش کی کتاب سے لے کر مکاشفہ کی کتاب تک، تو پھر ہمیں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں. تو اس لیے بچوں کے بپتسمے کا ذکر بائبل میں نہیں ہے، لیکن جو صحیح بپتسمہ ہے وہ ہے خدا باپ بیٹے اور خدا پاک روح کے نام سے بپتسمہ، اور بڑوں کا بپتسمہ جو کہ پانی کے اندر کھڑے ہو سکے، پانی کے اندر ڈبکی لگا سکے، جس کا کہ ہم ذکر اعمال کی کلیسیا میں اور اعمال کی کتاب میں ہم پڑھتے ہیں، جہاں پہ وہ حبشی خوجہ کے ساتھ میرے خیال
फिलिपस था, तो उसने कहा कि देख पानी भी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोकती है। तो हम पढ़ते हैं कि वो दोनों पानी में, ये कहकर वो अपने रथ से उतरा और दोनों ही वो पानी के अंदर जा खड़े हुए। पानी के अंदर यानी कि इतना पानी था कि उसमें वो डुबकी लगा सकता था, तो दोनों ही उसमें खड़े हो सके। तो इसलिए जो प्रॉपर बपतिस्मा है वो है पाक रूह से, वो इतने पानी के अंदर हो, और यह है कि जान के हो, जान इंसान अपने गुनाहों का इकरार करने के काबिल हो। तो वो जो हबशी खोजा था उसने खुद डिसाइड किया कि देख पानी भी मौजूद है, देख पानी भी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोक सकती है। तो फिर वो फिलिपस ने उसे कहा कि अगर तू ईमान लाए तो बपतिस्मा ले सकता है। तो पहली कंडीशन क्या है? ईमान लाना है। और फिर बपतिस्मा, पानी इतना पानी हो कि उसके अंदर दोनों लोग खड़े हो जाएं, और पानी में डुबकी, पानी इतना पानी हो कि उसमें डुबकी लगाई जा सके। तो ये मैं अपने पास से कुछ नहीं कह रहा, ये अगर आप पढ़ना चाहें तो हम अमाल की किताब के पूरा, ये तो पूरी एक स्टडी है कि बपतिस्मा किसको क्यों लेना चाहिए, कब लेना चाहिए और कैसे लेना चाहिए। बाइबल इसमें बहुत ज्यादा वाज़ेह है। तो इसलिए अपलूस ने जो क्या किया, उसको आधी तालीम ही थी कि वो उसको पता था कि यूहन्ना का बपतिस्मा है, लेकिन हम ये पढ़ते हैं कि खुदा यीशु के मसीह ने जो ऑर्डर दिया था, वो बपतिस्मा जो है वो उसका मुर्दों में से जी उठना और पानी उसका मर जाना और उसका मुर्दों में से जी उठने की अलामत को जाहिर करता है। जब हम पानी के अंदर डुबकी लगाते हैं तो हम यीशु के साथ दफन होते हैं, और जब हम पानी में से बाहर आते हैं तो हम यीशु के साथ उसकी शबी के तौर पर उसके साथ मुर्दों में से जी उठते हैं। तो ये सारा जो है एक बपतिस्मे का एक वो है, तालीम है जो कि हमें अमाल की कलीसिया में मिलती है। इसके बारे में बहुत वाज़ेह कलाम है, कोई दूसरी दो राय नहीं है इसके बारे में। कोई भी अगर आपके पास सवाल हो तो इसके बारे में ज़रूर आप कर सकते हैं। तो मतलब मैं अपने पास से एक लफ्ज़ भी नहीं इसके बारे में बताऊंगा, सब कुछ जो कलाम में है वही कलाम मोतबर है। जो बाइबल है वो ही मोतबर है, और बाकी किसी की राय गलत हो सकती है, कोई कलीसिया कोई चर्च आपको गलत बता सकता है, लेकिन जब कलाम की बात आती है तो कलाम ही अपनी बात को साबित करेगा। तो हम क्योंकि बाइबल स्टडी का मतलब ये है कि हम कलाम की बात करें, हम ये ना देखें कि कौन सा चर्च क्या बताता है, हम ये देखें कि खुदावंद का कलाम क्या बताता है। तो क्योंकि खुदावंद का कलाम जो है उसी में जिंदगी है और उसी में हम चलते फिरते उठते बैठते हैं। तो इसको बोलते हैं सोला स्क्रिप्चरा, यानी कि सिर्फ बाइबल, सिर्फ खुदा का कलाम। तो एनीवे खुदावंद आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे, और अगर के आपके पास कोई सवाल है तो उस पर हम बात कर सकते हैं। गॉड ब्लेस यू ऑल। आज का चैप्टर खत्म हुआ, उसके बाद हम देखेंगे। हालेलुया। अपना माइक ऑन कर सकते हैं अगर किसी का कोई सवाल है तो। हाँ जी, हालेलुया। हाँ जी जय आंटी मसीह जी, इस्लाम जी, ठीक हो? ਸਲਾਮ ਸਲਾਮ। ਹਾਂਜੀ ਰਵੀ ਦੇ ਅੱਜ ਦੰਦ ਕਢਾਉਣ ਗਏ ਹੋਏ ਆ, ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਉਹਦਾ ओ ਜਿਹੜਾ ਕਰਾਉਂਦੇ ਇਲਾਜ। ओ अच्छा ਹਾਂਜੀ अच्छा अच्छा, चलो खुदा ਹਾਂਜੀ खैर करे, अगली दुआ ਮੁਮਤਾज करेंगे। ਨੂੰ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ, ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਕੁੜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ ਹੁਣ, ਹਨਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਥੱਲੇ ਵਾਲੇ ਦੰਦ ਕੱਢਣੇ, ਫਿਰ ਉੱਪਰਲੇ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕੱਢਣੇ। ओके ओके, ਹਾਂਜੀ ਓਕੇ, ਜੈ ਮਸੀਹ। अच्छा, तो चलो खुदा अच्छा करे। ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਪ੍ਰੇ ਕਰਦੇ ਜੀ। ठीक है। हाँ जी, और कोई रह गया? ਹੋਰ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਠੀਕ ਕੀਤੇ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਦੰਦਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵੇ। चलो खुदा ਹਾਂਜੀ बस दुआ किसी करने और की कोई प्रेयर रिक्वेस्ट है तो प्लीज बता दें, और अगर कोई क्वेश्चन नहीं है तो बता दें। प्रेयर रिक्वेस्ट भी नहीं है किसी की?
फ्रेडी मामू के लिए करने हैं। ओके, फ्रेडी मामू के लिए, ठीक है। ओके, लेट्स प्रे। अगर कोई सवाल नहीं है तो हम लोग फिर ना प्रेयर करते हैं, ठीक? जी, आज मेरे कुछ- लिए प्रेयर करनी है मामू। मैं आपको बताने लगी हूँ, मैं ना काफी दिन हो गए हैं कि मेरे ख्याल हफ्ता 10 दिन हो गए हैं। मुझे डेली मतलब मामा ख्वाब में आती हैं, और ऐसे ही है कि आधे रास्ते में से मतलब मुझे ये कि कभी हम बस में होते हैं, कभी कहीं होते हैं, तो वो बस एक अजीब सी वो है, मुझे समझ नहीं आती है। हम्म, तो उसके बाद जब मैं सुबह उठती हूँ तो मैं बड़ी डिस्टर्ब सी होती हूँ, हम्म, और मैं फास्टिंग करना चाह रही हूँ इस सब चीजों के लिए, काफी रेजिस्टेंस आ रही है मेरे ऊपर, तो लेकिन मैं फास्ट नहीं कर पा रही। प्रेयर करती हूँ, वो काम स्टेबल हो जाता है, मतलब सिचुएशन उस वक्त हैंडल हो जाती है, लेकिन ओवरकम कह लें कि मैं नहीं कर पा रही, ओके, तो इसलिए प्रेयर करनी है मेरे लिए। चले कोई नहीं, खुदा दुआ करते हैं इसकी। अच्छा, लेट्स प्रे बेटा, दुआ करते हैं, सब लोग प्रेयर करें। अपने आंखों को बंद करें, खुदा उनके हजूरी को महसूस करें। Heavenly Father, we thank you, Lord. खुदा उन कौमों के खुदा, उम्मतों के रब, हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदा। तो अपना कलाम नाजल फरमा कर शिफा देता है खुदा बाप, तो अपने लोगों की ज़रूरतों को पूरा करता है खुदा। इस कलाम पर तेरी मोहर हो खुदा बाप, फजल दे ताकि हम कलाम की गहराइयों को समझ सके खुदा बाप। हालेलुया जीसस, थैंक यू फादर। खुदा इस कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदा, तो उन्हें अपने खादम को, अपने बंदा को लिए इस्तेमाल किया, इस सारे प्रिविलेज के लिए, इस इस्तेहकाक के लिए हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू फादर। खुदा इस इन खानदानों को बरकत दे बाप, यीशु के नाम की खातिर, इन द माइटी नेम ऑफ जीसस लॉर्ड। खुदा सबमिट ईच मेंबर ऑफ दिस ग्रुप टू योर हैंड्स होगा खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं। मदद करे बाप, अपने लोगों की कलाम करता रहे खुदा तेरा शुक्र है खुदा। रवि के लिए खुदा तुझसे खास मेहनत करते हैं यीशु के नाम की खातिर, जबकि वो दांत निकलवाने हैं खुदा, उसकी मदद करे बाप। जो भी उसकी कॉम्प्लिकेशंस है वो खुदा दफा हो, भस्म हो खुदा, तू अपने बंदा को खुदा अपने करीब लेकर आ खुदा, इस खानदान में बहाली आ जाए यीशु के नाम की खातिर। थैंक यू फादर, खुदा खुशहाली आए और बहाली आए, इनकी सारी जरूरतें पूरी हो खुदा बाप। थैंक यू फादर। मुमताज के साथ, उसके बच्चों के साथ हो, आंटी की मदद कर रहा है खुदा, बच्चों की मदद कर रहा है बाप, और रवि की मदद कर रहा है खुदा यीशु के नाम की खातिर। खुदा ने अपने खानदान को, अपने बीवी बच्चों को खुदा यीशु तेरे खून में छिपा कर तेरे सुपुर्द दे देता है खुदा बाप। इस ग्रुप के एक मेंबर को, इनके खानदानों को बाप तेरे बेटे यीशु के खून में छुपा कर पाक तेरे सुपुर्द करते खुदा। खास तौर पे वफा के लिए तुझसे मेहनत करते हैं खुदा, अपना आसमान खोल खुदा, बरकत दे, अपनी बंदी के साथ वाजे कलाम करे खुदा बाप, यीशु के नाम की खातिर। जो भी रुकावट है, जो भी कंफ्यूजन है, वो दूर हो यीशु के नाम की खातिर। थैंक यू फादर, ब्लेस ओ गॉड, ब्लेस ओ गॉड, ब्लेस ओ गॉड। वफा के साथ हो खुदा, उसकी मदद करता रहे, वो आप तेरा शुक्र करते हैं। थैंक यू फादर। खुदा सारी बरकतों मेहरबानियों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। और खुदा जब तक तेरा बेटा यीशु नहीं आ जाता, हमें खुदा मजबूत कर, हमें और गहरे में लेकर जाए खुदा कलाम की गहरे मुकाशफात ज़ाहिर कर खुदा। लेट देयर बी पीस, जॉय एंड हैप्पीनेस इन द फैमिलीज ओ गॉड। खुदा खानदानों में बरकत आए, बहाली आए, शिफा आए यीशु के नाम की खातिर। इब्लीस शर्मिंदा हो खुदा बाप, और खुदा तेरे जोर में लोग बढ़े खुदा, तेरे लोग तरक्की करे खुदा बाप। थैंक यू फादर, मीट ऑल देयर नीड्स हो खुदा, सारी जरूरतों को पूरा करे। थैंक यू फादर। आज के दिन को, बाकी मानदा दिन को भी बरकतों का बायस बना। मरसत कलाम कर, वाजे कलाम खुदा, ख्वाबों में, रोया में खुदा, तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं, तेरा शुक्र करते हैं। थैंक यू फादर, यीशु के नाम में इस दुआ को मांगते और पा लेते हैं। आमीन, आमीन, आमीन। हालेलुया। हालेलुया। Hallelujah. Praise God, Praise the praise Lord. God. Bless God, bless God, bless God. जय मसीह दी साथ।